السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریا دیکھوں، وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھوں، وہ جن کی برکتوں سے ابر بار بستے عالم میں، وہ جن کی برکتوں سے ابر بار بستے عالم میں، تمنا قلب مضطر کی و تور بے بہا دیکھوں، قدم باہر مدینہ سے تصور ہوئے مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، یہ دنیا بے صبح تو بے وفا وہ غم کا گہوارہ، یہ دنیا بے صبح تو بے وفا وہ غم کا گہوارہ، یہ ہے مطلوب دارے ہے وفائی میں وفا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، وہ مبدأ خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں، کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں، دور جنت پہ حاضر ہوں رسول پاک کے ہمراہ، شفاعت کا یہ منظریہ خدایا میرا رضا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریا دیکھوں، جزاک اللہ.